बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें पंजाब में 25 साल बाद बसंत की मशरूत वापसी। लाहौर फिर बो काटा के नारों से गूंजेगा। हुकूमत ने शराइत के साथ सजाएं भी बता दी। 18 साल से कम उम्र बच्चे पतंग नहीं उड़ा सकेंगे। पहली खिलाफ वर्जी पर 50,000 जबकि दूसरी बार 1 लाख जुर्माना होगा। कानून की खिलाफ वर्जी पर वालिद या सरपरस्त जिम्मेदार होगा। पतंग सिर्फ धागे से बनी डोर से ही उड़ाई जाएगी। धाती, केमिकल लगी या तेज धार डोर के साथ इस्तेमाल पर 3 से 5 साल कैद और 20 लाख जुर्माना होगा। तमाम पतंगें और डोरें सिर्फ रजिस्टर्ड दुकानदारों से खरीदी जाएंगी। मोटरसाइकिल सवारों को भी हिफाजती इकदामात पर अमल करना होगा। शहर में बसंत लौट आई। आसमान पर रंग बरंगी पतंगे नजर आएंगी। पतंगबाजी की इजाजत का कानून जारी कर दिया गया। ऑर्डिनेंस के तहत बसंत के लिए शराइत मुकर्रर की गई हैं। खिलाफ वर्जी पर कैद और जुर्माने की सजाएं मुकर्रर की गई हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर के दस्तखत से बसंत मनाने की मशरूत इजाजत देने का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया। ऑर्डिनेंस के तहत सिर्फ धागे से बनी डोर से ही पतंगबाजी की इजाजत होगी। धाती या तेज धार मांझे से बनी डोर के इस्तेमाल पर सख्त सजाएं दी जाएंगी। कानून की खिलाफ वर्जी पर कम से कम 3 और ज्यादा से ज्यादा 5 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माने की सजा दी जा सकेगी। ऑर्डिनेंस के तहत 18 साल से कम उम्र बच्चे पतंगबाजी नहीं कर सकेंगे। कम उम्र बच्चों के कानून की पहली खिलाफ वर्जी पर 50,000, दूसरी बार 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। अदम अदायगी जुर्माना पर वालिद या सरपरस्त के खिलाफ कार्रवाई अमल में आएगी। ऑर्डिनेंस के तहत हर मोटरसाइकिल मुतय्यन करदा हिफाजती तदाबीर के मुताबिक चलाया जाएगा। मशकूक मकाम या मकान की तलाशी का हक भी दिया गया है। जुर्म नाकाबिले जमानत होगा। पतंगबाजी की एसोसिएशंस मुतल्लिका जिला के डिप्टी कमिश्नर के पास रजिस्टर की जाएंगी। वाज़े रहे कि पंजाब में 2001 में पतंगबाजी पर पाबंदी लगी थी। 25 साल बाद पतंगबाजी की दोबारा इजाजत दी गई है। अब फजाई आलूदगी के हवाले से अगर बात की जाए तो लाहौर का दुनिया के आलूदा शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 225 रिकॉर्ड किया गया। आबो हवा इंतहाई मुज़र सेहत, मुश्ताक अहमद गरमानी रोड और गिरदोनवाह में सबसे ज्यादा शरह आलूदगी 318 रिकॉर्ड की गई है। मुख्तलिफ इलाकों की क्या सूरत हाल है जानते हैं हसनैन औलख से। जी हसनैन। जी बिल्कुल, लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में कमी नहीं हुई। लाहौर आज भी दुनिया के आलूदा शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर है। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 225 रिकॉर्ड किया गया है। शहर की जो आबो हवा है वो इंतहाई मुज़र सेहत है, खास तौर पर गले, सांस, दमा और फेफड़े के मरीजों के लिए। और तिबी माहिरीन का ये भी कहना है कि स्मोक में मौजूद जो पार्टिकल्स हैं वो इंसानी जिल्द के कैंसर का बाइस बन सकते हैं, इसलिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है उस पर नज़र डालते हैं। सबसे ज़्यादा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स 318 रिकॉर्ड किया गया है वो मुश्ताक अहमद गुरमानी रोड और उसके गिरदोनवाह में रिकॉर्ड किया गया है। दिगर इलाकों में सैयद मुरातब अली रोड पर 260 है। इसी तरह DHA फेज़ 8 में 231 AQI रिकॉर्ड किया गया है। DHA फेज़ 5 में 214 है। बेदिया रोड और उसके गिरदोनवाह में 209 AQI रिकॉर्ड किया गया है। बरकी रोड में जो शरह आलूदगी है वो 191 रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह शालामार में 188 है, समनाबाद में 171, जबकि अस्करी 10 में सबसे कम जो शरह आलूदगी है वो 170 रिकॉर्ड की गई है। तिबी माहिरीन का कहना है कि मास्क और जो ग्लासेस हैं उनका इस्तेमाल करना चाहिए और घरों से बाहर निकलते हुए जो एहतियाती तदाबीर तो इख्तियार करना ही करना है, लेकिन अगर बेजा सफ़र करने से गुरेज किया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके अलावा जो डिपार्टमेंटल कार्रवाइयाँ हैं वो भी जारी हैं। ईपा की जानिब से जो एंटी स्मोक गन्स हैं उनका इस्तेमाल किया जा रहा है और उन इलाकों में किया जा रहा है जिन इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज़्यादा है वहाँ पर उनका इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह जो धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ हैं उनके खिलाफ महकमा ट्रांसपोर्ट इक़दाम कर रहा है और जो जिन इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज़्यादा है उन इलाकों में LWMC की जानिब से जो मैकेनिकल वाशिंग है वो की जा रही है। जी ठीक है औलख, बहुत शुक्रिया आपका। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरामीम के बाद नए जुर्मानों की वसूली का सिलसिला जारी है। मजीद ट्रैफिक पुलिस के हुकाम की जानिब से क्या कहना है जानते हैं इसरार खान से। जी इसरार। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस को तरामीम के बाद नाफिज कर दिया गया है और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से नए चालान टिकट्स भी जारी करना शुरू कर दिए गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में मजमूई तौर पर 5,414 गाड़ियों और मोटरसाइकिलों के चालान किए गए और न सिर्फ चालान किए गए बल्कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर मुख्तलिफ थानों में 741 मुकदमात का इंदराज भी किया गया, जो कि ट्रैफिक पुलिस के अहलकारों की जानिब से किया गया।
इस हवाले से चीफ ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर डॉक्टर अतर वहीद का कहना है कि सरकारी गाड़ियों और पुलिस एहलकारों की मोटरसाइकिलों और गाड़ियों के भी चालान किए गए। कानून से बालातर कोई नहीं है। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और मुस्तकबिल में भी ये कार्रवाइयाँ बिला इम्तियाज़ जारी रहेंगी। इस हवाले से CTO लाहौर का ये भी कहना है कि चूँकि आए रोज़ ट्रैफिक हादसात की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा था और रोज़ाना की बुनियाद पर लोग जानों से भी हाथ धो रहे थे और सैकड़ों की तादाद में लोग ज़ख्मी होकर हस्पतालों में जा रहे थे, कुछ सख्त फैसले करना वक्त की अहम ज़रूरत है, जिसकी वजह से मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरमीम की गई और नए चालान टिकट्स जारी किए गए। CTO लाहौर का ये कहना है कि इस तरमीम का मकसद ना सिर्फ रेवेन्यू इकट्ठा करना है बल्कि ट्रैफिक कवानीन की पासदारी को यकीनी बनाना है ताकि ट्रैफिक हादसात को कम से कम शरह पर लाया जाए और लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। जी इसरार खान, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर में होने वाले ट्रैफिक जुर्मानों पर शहरियों का मिले जुले रद्दअमल का इजहार। शहरियों ने हेलमेट की खिलाफ वर्जी पर जुर्मानों की तायद की। लाइसेंस की खिलाफ वर्जी पर तुलबा और कमसिन बच्चों पर होने वाली FIRs और जुर्मानों को जुल्म करार दिया है। सेफ्टी है, हमें जरूरी है होना चाहिए, लेकिन उसकी सहूलत भी तो होनी चाहिए ना। कोई इंसान सारा दिन में कमाई 1000 की करता है या 500 या whatsoever जितनी भी करता है, अगर उसको 2000 का चालान किया जाएगा तो वो गलत बात है। उनके लिए कुछ वार्निंग्स भी होनी चाहिए। हाँ, हेलमेट को ज़रूरी बनाए क्योंकि आप लोगों की सेफ्टी का सवाल है, आप लोगों को हेलमेट ज़रूर पहनना चाहिए। 1000 रुपये 1100-1200 रुपये जो है दिहाड़ी है। मैं अब रोड के ऊपर निकला हूँ, किस लिए निकला हूँ? मेहनत करने के लिए निकला हूँ। तो अगर मेरा चालान कर दिया तो मुझे तो बड़ा अफसोस है। अब यहाँ पर आपको बताएं, LOS शम्मा चौक पर शहरियों ने वन वे की खिलाफ वर्जी को मामूल बना लिया। शहरियों के शॉर्टकट के चक्कर में वन वे की खिलाफ वर्जी जारी है। मजीद अहवाल जानेंगे तौकीर अकरम से। जी तौकीर। जी देखिए, शहर लाहौर में ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करवाने की जो कोशिश की जा रही है, चालान भी किए जा रहे हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद आवाम जो है वो समझने को तैयार नहीं है। 2000 का जुर्माना भी भर रहे हैं, जो है वो चलो आज ही देखें शहर लाहौर में जहां पर मोटरसाइकिलों की जिंदगी बचाने के लिए अमल दरामद करवाया जा रहा है कानून पर, अब लोग जो हैं वो शायद बाज आने को तैयार नहीं हैं। 2000 का जुर्माना भी भर रहे हैं, लेकिन वन वे की सूरत हाल आप देखें, 3-3 लोग बैठे हुए हैं और खतरनाक रोड है, सिग्नल फ्री रोड है और उसको किस तरह से क्रॉस किया जा रहा है। अब आप अगर वहां पर देखें तो वो 2 लोग जो हैं मोटरसाइकिल सवार, उन्होंने सड़क के बीच में मोटरसाइकिल खड़ी की हुई है। अब उन्होंने यहाँ से मुड़ना है, लेकिन पीछे से ये बस गुजर रही है, वो सेंटर में खड़े हुए हैं कि हम जल्दी से जो है वो शॉर्टकट रास्ता ले लें। अब ये लोग सड़क के बीच में खड़े हुए हैं, अब इन्होंने आना है LOS की तरफ चढ़ना है। अब LOS पे जाने के लिए कुछ ही मीटर का फासला है, जो आप यूटर्न लेके वापस आएंगे और सीधा वापस चले जाएंगे, लेकिन इन्होंने नहीं रुकना और इन्होंने इसी तरह यहाँ पर खड़े रहना है। और ट्रैफिक सिग्नल फ्री रोड है, यहाँ से जब गुजरना है तो हादसा भी होना है, ट्रैफिक की रवानी में भी खलल पैदा होना है और कुछ भी नहीं बचना। लेकिन क्या है कि मोटरसाइकिल सवार जो हैं वो ये बात मानने को तैयार नहीं है, और उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि यहाँ पर वो फैमिली है बिठाया साथ और आना है कि हम छोटा सा यूटर्न ना लें। वार्डन यहाँ पर मौजूद नहीं है। मेन शाहरा है फिरोजपुर रोड की LOS शम्मा चौक, कोई वार्डन यहाँ पर मौजूद नहीं है, और अगर वार्डन यहाँ पर हो तो जितना बजट हेलमेट का किया जा रहा है उससे डबल बजट मेरे ख्याल से यहाँ पर वन वे की खिलाफ वर्जी करने वालों से निकाला जा सकता है, और उससे वो बाज भी आएंगे और वन वे की खिलाफ वर्जी भी नहीं होगी और हादसा भी नहीं होंगे। ये सिचुएशन है LOS की, लेकिन शहरी जो हैं वो बाज आने को तैयार नहीं है और वार्डन यहाँ पर मौजूद है। जी तौकीर, बहुत शुक्रिया आपका। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर आयद सजाओं और जुर्मानों को हुकूमती अरकानी असम्बली ने बेहतर कदम करार दे दिया। अपोजिशन की जानिब से जुर्माने बढ़ाने और सजाओं पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया गया। हुकूमती अरकान असम्बली का कहना है कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई करना वक्त की अहम जरूरत है। लाहौर में सफ़र आप भी करते हैं, हम सब करते हैं, जिस तरह ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन की जाती हैं उसका मेरे ख्याल में तो
جرمانوں کے علاوہ کوئی حل نہیں اور دنیا کے تجربات سے سیکھنا چاہیے. گورنمنٹ کے پاس کیا طریقہ رہ جاتا ہے؟ یہی ہے کہ اس کے جو پریکاشنری میئر ہیں ان کو سخت کرے. اب جب سخت کرتے ہیں تو اس میں ظاہر ہے کہ ایک غریب معاشرہ ہے، اس میں اکثریت غریب لوگوں کی ہے، وہ اس میں پستے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ یہاں ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ یہ بات درست ہے کہ جرمانے نہیں بڑھنے چاہیے، لوگوں کے استطاعت میں رہنے چاہیے، لیکن ہمیں قانون کی پابندی اور عملداری کا درس بھی دینا چاہیے. جب چیف منسٹر پنجاب نے اور کیبنٹ نے یہ دیکھا کہ حادثات جو ہے بڑھتے جا رہے ہیں اور بالخصوص رورل ایریے میں بالکل ٹریفک قوانین پر عمل نہ ہونے کے برابر تھا، تو میں سمجھتا ہوں یہ چیف منسٹر پنجاب نے اچھا کیا. پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر سید علی حیدر گیلانی نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر عائد کیے جانے والے جرمانوں کو حکومت کا غیر سنجیدہ اقدام قرار دیا. پہلے اویئر کریں لوگوں کو اور پھر آپ ان کے کریک ڈاؤن کریں اور وائلیشن اور کرائم اور کرمنل افینس میں فرق رکھیں، آپ ان کو کرمنل نہ بنائیں. اپوزیشن ارکان اسمبلی کا کہنا تھا کہ حکومت ان ٹریفک جرمانوں سے پیسے کما رہی ہے جبکہ غریب آدمی پس رہا ہے. غریب عوام پہلے مر رہی ہے، اسے کوئی چیز سہولت نہیں مل رہی، نہ میڈیکل کی، نہ ایک گاؤں گندم میں دیکھیں کیا ہوا ہے. اب چنگچی پہ کیا کر دی ہے، اب ایک بندے چنگچی سارے دن میں 1000 روپیہ کمانا ہے، وہ 2000 روپے چلان، ایک چلان 6000 کہاں سے دے گا؟ ادھر آپ لوگوں کو خودکشی کی طرف لے کے جا رہے ہو، ہر بندے غریب کمر توڑ رہے ہو، یہ آپ نے اس طرح اس بھی کمر توڑ دینی ہے. 500 سے 5000 کر دی ہے. غریب آدمی کو تنگ کر رہے ہیں، بجائے اس کے فیسلٹیز، نہ آپ کی میڈیکل فیسلٹیز آپ کے پاس ہیں، نہ آپ کے پاس اس وقت کوئی ایجوکیشن کا سسٹم ہے. ارکان اسمبلی کا کہنا ہے کہ حکومت پہلے ٹریفک قوانین کے حوالے سے عوام میں آگاہی فراہم کرے، پھر جرمانوں اور سزاؤں کا فیصلہ کرے. کیمرامین عباس بٹ کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. صوبائی وزیر تعمیرات مواصلات ملک صہیب احمد بھرت کی زیر صدارت اجلاس رنگ روڈ کی بیوٹیفیکیشن کے لیے عملی اقدامات تیز کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اجلاس میں سیکرٹری CNW سہیل اشرف، چیئرمین رنگ روڈ اتھارٹی فیصل فرید اور FWO کے افسران نے شرکت کی. اجلاس میں رنگ روڈ کی مجموعی خوبصورتی اور سہولیات میں بہتری کے اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. اڈا پلاٹ اور رنگ روڈ انٹرچینجز پر لائٹنگ بہتر بنانے اور پولز کو نئے سرے سے پینٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. صوبائی وزیر نے ہدایت کی کہ رنگ روڈ پر چھوٹے اور بڑے کھڈوں کو فوری مرمت، خراب لینز کو بھی بحال کیا جائے. ملک صہیب احمد بھرت کا کہنا تھا کہ رنگ روڈ اتھارٹی متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر تمام اقدامات پر جلد عمل درآمد یقینی بنایا جائے. اب یہاں پر آپ کو بتائیں، نواز شریف کینسر اسپتال کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس ہوا. وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق، چیئرمین بورڈ کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید نے صدارت کی. نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ، HR اور دیگر امور کا جائزہ لیا گیا. IDEP نے نرسنگ کالج اینڈ نرسنگ ہاسٹل اور ایڈمن بلاک شامل کرنے پر بریفنگ دی. اجلاس میں ڈین کی سیٹ پر تعیناتی کے لیے انٹرویوز بارے پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں پروکیورمنٹ پروسیس پر بریفنگ دی گئی. اجلاس کے دوران ہیومن ریسورس کے ریگولیشنز کی منظوری دے دی گئی ہے. 72 ارب لاگت سے 915 بستروں پر مشتمل کینسر اسپتال بنا رہے ہیں، وزیر صحت کی جانب سے کہا گیا. مزید کہا، نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ پر دن رات کام جاری ہے. اسپتال کے پہلے فیز کی تکمیل کے لیے مقررہ وقت کا ہدف دے دیا گیا ہے. سیکرٹری محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ عظمت محمود، سیکرٹری محکمہ صحت آبادی نادیہ ثاقب نے شرکت کی. وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر محمود ایاز بھی موجود تھے. اب یہاں پر آپ کو بتائیں، DC لاہور سید موسیٰ رضا کا نتھا سنگھ والا کا دورہ، میونسپل سروسز، صفائی اور سیوریج انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا. ضلع انتظامیہ کو فوری بہتری کے احکامات، غفلت پر زیرو ٹالرنس کی ہدایت جاری کی ہے. ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا نے تحصیل صدر کے علاقے نتھا سنگھ والا کا تفصیلی دورہ کرتے ہوئے میونسپل سروسز، صفائی نظام، مرکزی شاہراہ اور اطراف کے علاقوں کے انتظامات کا جائزہ لیا. ADCG، چیف آفیسر MCL، واسا اور دیگر محکموں کے افسران بھی ہمراہ تھے، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر صدر نے فیلڈ سرگرمیوں پر بریفنگ دی. DC لاہور نے LWMC کو ڈور ٹو ڈور کوڑا کرکٹ اکٹھا کرنے کے نظام کو مزید مؤثر بنانے، واسا کو کھلے مین ہولز پر ڈھکن لگانے اور سیوریج مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. انہوں نے رہائشی علاقوں میں مویشیوں کے داخلے کی ممانعت، پیچ ورک کی فوری مرمت اور شہری مسائل کے حل کے لیے فیلڈ افسران کو خود متحرک رہنے کا حکم بھی جاری کیا ہے. حمزہ فاؤنڈیشن اکیڈمی فار ڈیف کے زیر اہتمام چھٹا سالانہ BFA تھیسس ڈسپلے 2025 کا انعقاد کیا گیا. عابد گروپ کے CEO ہادی بن اعجاز، حمزہ فاؤنڈیشن کے چیئرمین اعجاز محمود کی خصوصی شرکت. شرکا نے طلبہ کے سٹالز کا دورہ کیا اور ان کی تخلیقی صلاحیتوں کا مشاہدہ کیا. CEO ہادی بن اعجاز نے کہا کہ ہمارا مشن ان بچوں کو بااختیار بنانا ہے تاکہ وہ معاشرے میں مثبت کردار ادا کر سکیں. ہمارا یہی ویژن ہے
کہ ایک تو ہم ڈیف کمیونٹی کو امپاور کریں، لیکن یہ یہاں پہ نا 50% آف دا جاب ہمارا ڈن ہوتا ہے، جو ریمیننگ 50% ہے اٹس اباؤٹ ایجوکیٹنگ دا سوسائٹی، اور یہ ایک پرفیکٹ پلیٹ فارم ہے کولیبریشن کا بٹوین دا سوسائٹی اینڈ ڈیف کمیونٹی۔ طلبہ کے لگائے گئے سٹالز میں گرافک اور ٹیکسٹائل ڈیزائننگ کی خوبصورت نمائش کی گئی۔ انہوں نے جدید و تخلیقی انداز میں مختلف ڈیزائنز پیش کیے جو نہ صرف دیکھنے والوں کی توجہ کا مرکز بنے بلکہ ان کی مہارت اور محنت کا بھی ثبوت تھے۔ یہ ڈیزائنز نہ صرف فن کی عکاسی کرتے تھے بلکہ ان میں پیغام رسانی کی بھی عمدہ صلاحیت نمایاں تھی۔ حمزہ فاؤنڈیشن کا ایک یہ پلیٹ فارم ہے ٹو امپاور دا ڈیف کمیونٹی، ٹو امپاور دا ڈیف اسٹوڈنٹس، تو ہمارا انیشیٹو یہ ہے کہ ان بچوں کو امپاور کرنا، ان کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا تاکہ ان کو ایک ایکسپوجر مل سکے اور ان کی مارکیٹ میں کنیکٹیویٹی ہو سکے۔ فاؤنڈیشن کے چیئرمین اعجاز محمود، جو خود بھی بول نہیں سکتے، اپنے اشاروں کی زبان میں سمجھایا کہ ہم ابتدا سے ہی ان بچوں کی ایسی تربیت دیتے ہیں کہ ان کی صلاحیتیں ابھریں۔ حمزہ فاؤنڈیشن شروع سے ہی بچوں کو کریٹیویٹی سکھاتا ہے اور بچوں کو اس قابل بنا دیتا ہے کہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں تو خود سے کریٹیویٹی اور مختلف چیزیں بناتے ہیں۔ تھیسس ڈسپلے 2 دن تک جاری رہے گا جہاں طلبہ کو اپنی تخلیقات سب کے سامنے رکھنے کا موقع ملے گا۔ کیمرامین رانا اظہر کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42۔ وائس چیئرمین واسا چودھری شہباز احمد کا مراتب علی روڈ واٹر ریچارجنگ ویل کا دورہ۔ چودھری شہباز احمد کو واٹر ریچارجنگ ویل کی ورکنگ بارے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ واٹر ریچارجنگ ویل کی ریچارجنگ صلاحیت 8000 گیلن یومیہ ہے۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ریچارجنگ ویل کے بور کی گہرائی 140 فٹ ہے۔ ریچارجنگ ویل میں 50 فٹ فلٹر پائپ استعمال کیے گئے ہیں۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ریچارجنگ ویل میں قدرتی فلٹر، ریت اور بجری کا استعمال کیا گیا ہے۔ 3 ریچارجنگ ویلز کی تعمیر عمل میں لائی جا چکی ہے، جبکہ جوہر ٹاؤن میں مزید 3 واٹر ریچارجنگ ویلز پر کام تیزی سے جاری ہے۔ وائس چیئرمین واسا نے کہا کہ منصوبہ لاہور میں زیر زمین پانی کی سطح بہتر بنانے اور پانی کی کمی سے نمٹنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ ان لینڈ اسٹڈی ٹور پروگرام کے زیر تربیت افسران کا سی پی او کا مطالعاتی دورہ۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پبلک ایڈمنسٹریشن کے زیر اہتمام افسران نے مطالعاتی دورہ کیا۔ زیر تربیت افسران میں خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے 14 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز شامل ہیں۔ زیر تربیت ججز نے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے ملاقات کی۔ اے آئی جی آپریشن زاہد نواز مروت نے وفد کو پنجاب پولیس کے انفراسٹرکچر، جدید ٹیکنالوجی بیسڈ پولیسنگ، پبلک سروس ڈیلیوری پروجیکٹس، فیلڈ فارمیشنز بارے بریفنگ دی۔ پنجاب پولیس جرائم کی سرکوبی کے ساتھ شہریوں کو جدید سروسز کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے۔ ایڈیشنل آئی جی آپریشنز محمد علی نیکوکارا کا کہنا تھا کمزور طبقات کی مدد کے لیے تحفظ سینٹرز، خدمت مراکز، مساکن سینٹر اور فوسٹر ہوم جیسے پروجیکٹس کامیابی سے جاری ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں الحمرا آرٹ سینٹر کی تزئین و آرائش کا آغاز ہو گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں الحمرا آرٹ گیلری کی تزئین و آرائش کی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے زین متنی سے۔ جی زین۔ جی بالکل، شہر لاہور کے سب سے بڑے ثقافتی مرکز الحمرا آرٹ سینٹر کو جو ہے وہ بین الاقوامی طرز کا بنانے کے لیے جو پروجیکٹ حکومت پنجاب نے جو ہے وہ شروع کیا تھا، آج اس کا باقاعدہ سے جو ہے وہ آغاز ہو گیا۔ گیلری کی چھت بھی جو ہے وہ تیار کی جائے گی، جبکہ اس کے علاوہ بھی الحمرا کے تمام جتنے بھی ہالز ہیں ان کو مرحلہ وار جو ہے وہ رنویٹ کیا جائے گا، ان کی تزئین و آرائش کی جائے گی اور ان کو بین الاقوامی سطح پر جو ہے وہ تعمیر کیا جائے گا۔ اس حوالے سے حکومت پنجاب نے 2 ارب 40 کروڑ روپے کا جو ہے وہ بجٹ جو ہے وہ مختص کیا ہے۔ محکمہ CNW نے جو ہے وہ آج سے باقاعدہ کام کا آغاز کر دیا ہے اور اس کو بین الاقوامی سطح پر تعمیر جو کیا جائے گا، اس حوالے سے مزید جو تفصیلات ہیں وہ الحمرا آرٹ سینٹر لاہور آرٹس کونسل کے جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں محبوب عالم، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی سر، آج سے باقاعدہ پہلا مرحلے میں جو ہے وہ آرٹ گیلری سے کام کا آغاز جو ہے وہ شروع کر دیا گیا۔ جی یہ گورنمنٹ آف پنجاب کا جو سی ایم انیشیٹو اسکیم ہے، اس کے تحت اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا، اور اس میں جہاں تک اس کی ڈرائنگز اور ڈیزائن کا تعلق ہے تو نئی ریڈی دادا صاحب بڑے ریناؤنڈ آرکیٹیکٹ ہیں، یہ ان کی اس حوالے سے ان کا ڈیزائن ہوگا، اور اس میں جو بیسیکلی ویژن ہے وہ یہ ہے کہ ایک مطلب ڈیکڈز گزرنے کے بعد یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ کوشش ہے کہ اس کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں، وہ اس اعتبار سے ہے کہ یہاں پہ جو لائٹ اینڈ ساؤنڈ سسٹم ہوگا وہ ہمیں یہی ڈائریکشن ہے کہ وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے ساتھ کمپلائنٹ ہونا چاہیے۔ وہاں پہ جو آرٹ میوزیم ہے کلچر کمپلیکس میں، وہ بھی فیز 1 میں شامل ہے۔ دوبارہ سے اس کی جو ہے حکومت۔ جی زین متنی، بہت شکریہ آپ کا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔